بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا الله يا الله توبة سارے گناہ تو توبہ قبول کیتا طریقہ نسبت رسولی اللہ ہو اللہ ہو مبت کر کے ساتھ ساتھ اپنے ذریعے دینا ہے ساتھ نہ جائے اللہ بار آئے دے ہو خاموشی نال دل وچ اس طرح دل ہر وقت اس طرح اللہ تعالیٰ نال ملیا ہے صبحانی نماز تو بعد 21 مرتبہ درود شریف عشاء نماز تو بعد 141 دفعہ درود شریف پڑھیا کرو نماز کی ہر صورت اور ہر حال وچ پابندی کریا کرو یاد رکھو کہ نماز مومن دی معراج ہے جب تم نماز پڑھنے ہو تے دن وچ 5 دفعہ سنی اپنے خالق نال اپنے مالک نال گفتگو ہونی ہے ملاقات ہونی ہے تو صاحب اپنی ضرورتاں اپنی حاجتاں اور اپنے معاملات اپنے رب کے حضور پیش کر دینے ہو اور اللہ تعالیٰ کی ذات خوش ہو کے ایسے بندے نے تمام امور اور معاملات کی اپنے ذمے لے لیکن جب انسان دنیا میں کما چ مشغول ہو کے غفلت پر ہے اور نماز جیسی نعمت کی چھوڑ دے اس موقع کی ضائع کرنے میں شدید ناراضی آئی اللہ تعالیٰ ایسے شخص نے تمام امور اور معاملات کی پھر دنیا اور دنیا کے اسباب میں سپرد کر دینا ہے کہ جس کی خاطر اور جس کی وجہ بندے نماز کی چھوڑیا ہوئے اور اللہ تعالیٰ کی بلایا ہے تساں تک ہے کہ تساں اپنے امور اور اپنے معاملات دنیا اور دنیا کے اسباب پر چھوڑ دینا چاہ رہے ہو یا کہ اپنے رب نے حوالے کرنا چاہتے ہیں اگر کہ اپنے رب نے حوالے کرنا چاہتے ہیں تو پھر یاد رکھو جدو نماز نہ آتا ہے سارے کام چھوڑ کے سب تو پہلے نماز پڑھنا نماز پڑھنے کے بعد اپنے کام کاروبار جاری رکھو اس طرح اللہ تعالیٰ نے مدد اس نے حمایت اس نے نصرت تو سب شامل حال اسی اور اللہ تعالیٰ کی کامیاب اور کامران تو سا لوگ جنہاں آج توبہ کیتی ہے نسبت رسولی حاصل کیتی ہے یا پھر جنہیں لوگ بیٹھ تو سا پر اللہ تعالیٰ عظیم احسان اور انعام کہ مالک الملک آج نے دل تو سا کی توفیق کے ذکر عطا فرمائی توفیق کے توبہ عطا فرمائی اور اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نسبت واسطے منتخب فرمایا اس نسبت اور اس غلامی کی قدر کرو اس نے حفاظت کرو
کیونکہ یاد رکھو کہ نبی کریم علیہ السلام والسلام کی غلامی اور نسبت رسولی کائنات کی سب سے بڑی دولت اور اللہ تعالیٰ کا سب سے بڑا انعام. اگر یہ نسبت اور غلامی صرف زبانی کلامی نہیں بلکہ دل اور روح کی گہرائیوں کو تسا حاصل کر لے تو پھر یاد رکھو کہ یہ دنیا بھی فسانی ہے اور آخرت بھی فسانی ہے. کیونکہ اللہ تعالیٰ اپنے محبوب نے سچے غلام کی اور اپنے محبوب نال حقیقی نسبت رکھنے والے کی کدے بھی شرمندہ اور رسوا نہیں ہوں گے، کدے بھی مجبور اور محتاج نہیں ہوں گے، کدے بھی کسی بھی مقام پر تنہا نہیں چھوڑ، نہ اس دنیا وچ اور نہ ہی آخرت. اس دنیا وچ ہی اپنے انعامات کا مال مال فرما ہے، عزت شرم پردے اور وقار اپنی بندگی اور اپنے حبیب کی غلامی اس زندگی میں سفر کی تمام کرنے کی توفیق عطا فرمانا ہے. اور قیامت والے دن اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت رحمت فرما کے اپنی بنائی جنت وچ داخل ہو. یاد رکھو